لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو کرتے لفظ جب تک وضو نہیں ہم تیری گفتگو کرتے اور بھیجتے ہیں کیا ہنسی کاروبار کیا ہنسی کاروبار ان کی نعتوں کا لب سے کبھی حوالہ ان کی نعتوں کا لب سے کبھی نہ کبھی حوالہ ان کی نعتوں کا لب سے ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا میں نے ایک بار کہا میں نے ایک بار کہا تھا چھوڑی میری خالی اتنا کچھ مجھ کو دیا مجھ سے سنبھلا نہ گیا اتنا کچھ مجھ کو دیا سنبھلا